मंडी वाले मौलवी साहब कहते हैं कि घोड़ा हलाल है, घोड़ा जायज है, आज भी खाया जाता है, घोड़ा हलाल है। तो छोटे मिर्जा साहब दरअसल गैर मुकल्लिदीन ही की दलाइल बयान करते हैं। एक तरफ तो ये कहते हैं कि भैंस की कुर्बानी जायज नहीं, लेकिन दूसरी तरफ घोड़े को हलाल करार दे रहे हैं। घोड़े को अल्लाह तबारक व तआला ने उस खाने वाली चीजों में जिक्र ही नहीं फरमाया। हमारी किताबों के बगैर इनके पास कोई चारा ही नहीं है। छोटे मिर्जा साहब इसी तरह का धोखा देने की कोशिश करते हैं। घोड़ा हलाल है, घोड़ा हलाल है, घोड़ा जायज है, घोड़ा हलाल है। आप जितना जोर मर्जी लगा लें, मुसलमान घोड़े का गोश्त नहीं खाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी, जिसको इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम में अपने मुकदमे में हदीस नंबर 16 जिक्र की है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, जिनका नाम नामी इसमें गिरामी हज़रत अब्दुर्रहमान बिन सख्र है, फरमाते हैं क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूनु फ़ी आखिर ज़मान दज्जालून कज़्ज़ाबून यातूनकुम मिनल अहादीस बिमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम फ़इय्याकुम व इय्याहुम ला युदिल्लूनकुम वला यफ्तिनूनकुम। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आखिरी ज़माना में कुछ झूठे और धोखेबाज लोग होंगे जो आपके सामने ऐसी अहादीस बयान करेंगे जो ना आपने सुनी होंगी, ना आपके बाप दादा ने सुनी होंगी। लिहाजा उनसे बचना है, ना उनके पास जाना है, ना उनको अपने पास बुलाना है। ऐसा ना हो कि वो तुम्हें गुमराह कर दें और तुम्हें फितने में मुब्तला कर दें। इस हदीस शरीफ की रोशनी में हमें ये देखना चाहिए कि आजकल खास तौर पर सोशल मीडिया के जरिए मुसलमानों के दरमियान तफरीक पैदा करने के लिए, इंतशार पैदा करने के लिए कुछ लोगों को लॉन्च किया गया है। उनमें आजकल एक मौलवी साहब हैं जो मंडियों में जाते हैं, जब ईद का मौका आता है, जब भी कोई खास मौका आता है, मुसलमानों की इबादत के अयाम आते हैं, मसलन अगर शब महराज आती है, शब बारात आती है, शब कद्र आती है, तो इससे पहले वो ये कहते हैं कि ये जिक्र करना, नमाज पढ़ना, नफल पढ़ना, इज्तिमाई इबादत करना, कलमा शरीफ पढ़ना, ये सब बिदत है। तो ये मुसलमानों के इल्म अमल के पीछे लगे हुए हैं और इनका ये तर्ज है कि ये मुसलमानों के दरमियान इंतशार पैदा करना चाहते हैं। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही खबरदार किया कि वो तुम्हारे सामने नई चीजें पेश करेंगे। तो ये मौलवी साहब जिनका मजहब भी नया है, जिनकी नमाज भी नहीं है और जिनका अकीदा भी नया है, ये आजकल मंडियों में जाते हैं और मुसलमानों के जो मामूलात हैं उनको मुतासर करते हैं, उनको हरज में डालते हैं। हालांकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उम्मत में आसानी पैदा करो, लोगों के दरमियान आसानी पैदा करो, तंगी ना पैदा करो। लेकिन ये हर चीज के बारे में यही कहते हैं कि ये भी जायज नहीं, ये भी जायज नहीं, मुतलकन ये हर चीज के पीछे लगे हैं। पिछले दिनों हमने भैंस की कुर्बानी के हवाले से शरई हैसियत उसकी बयान की, दलाइल बयान किए, इन मौलवी साहब का जवाब दिया, जिस पर बहुत सारे साथियों ने हौसला अफजाई की और फिर उनका एक क्लिप मुझे भेजा कि ये एक तरफ तो ये कहते हैं कि भैंस की कुर्बानी जायज नहीं, लेकिन दूसरी तरफ घोड़े को हलाल करार दे रहे हैं। अब यहाँ पे बिल्कुल मुसलमान सदियों से घोड़ा नहीं खाते, घोड़े को ज़बह नहीं किया जाता, लेकिन ये कहते हैं जी घोड़ा ज़बह होना चाहिए। और फिक्र हनफी की किताब हिदाया में ये लिखा हुआ है कि इमाम साहब ने, इमाम आज़म अबू हनीफा ने रुजू कर लिया था। घोड़ा हलाल जानवर है, लोगों को लैक ऑफ नॉलेज है जिसकी वजह से वो ये समझते हैं कि घोड़ा जो है उसको ज़िबा नहीं किया जा सकता, जबकि ये हलाल जानवर है, इसको ज़िबा किया जाना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में घोड़ा खाया जाता था, सहाबा किराम खाते थे, जंगों में इस्तेमाल होता था। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने अपनी वफात से 3 दिन पहले घोड़े के फतवे से रुजू कर लिया कि घोड़ा हलाल है। ये अल हिदाया के अंदर लिखा हुआ है, जो फिक़ह हनफी की छोटी की किताब है। घोड़ा हलाल है, घोड़ा जायज है, आज भी खाया जाता है। जहां पर मुख्तलिफ कंट्रीज हैं जिनके अंदर उनका बेहतरीन गोश्त जो है वो घोड़ा है। हलाल चीज हलाल ही रहेगी, मेरी नापसंद या आपकी नापसंद की वजह से वो हराम नहीं हो सकती। जो हलाल है वो क़यामत तक के लिए हलाल है, जो हराम है वो क़यामत तक के लिए हराम है। अब ये भी पहले कहीं हनफी रहे होंगे या इनके बाप दादा हनफी होंगे, क्योंकि यहाँ पे जितने भी गैर मुकल्लिद हैं, जितने भी वहाबी हज़रात हैं, जितने भी बदमज़हब हैं, सब पहले सुन्नी हनफी ही होते हैं। इसी तरह आप ये छोटे मिर्जा साहब को भी देखेंगे, छोटे मिर्जा साहब ने भी इस हवाले से क्लिप रिकॉर्ड कराया, लगे हाथों उनका भी जवाब देते जाएं, उनको भी हम इसमें शामिल कर लेते हैं। तो आप उनका क्लिप भी देख लीजिए। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने ग़ज़वा खैबर के मौका के ऊपर पालतू गधों के गोश्त को हराम फरमा दिया और घोड़े के गोश्त की इजाजत दे दी। घोड़ा हलाल है। नाज़रीन किराम, आपने छोटे मिर्जा साहब का क्लिप देखा, वो भी यही बात कर रहे हैं कि ये हलाल है और रिवायात में जिक्र है, और जिन रिवायतों में मना किया गया है वो कमजोर रिवायतें हैं। छोटे मिर्जा साहब हदीस पर बात कर रहे हैं, उसकी सनद पर बात कर रहे हैं। हालांकि छोटे मिर्जा साहब ने कोई भी इल्म बाकायदा तौर पर दीनी इल्म न किसी उस्ताद से पढ़ा है, न उन्हें इस बात की समझ है, बस वो कापी पेस्टर हैं, कापी पेस्ट कर देते हैं और आगे बढ़ा देते हैं। असल में तो मसला ये है कि छोटे मिर्जा साहब को भी जिन लोगों ने लॉन्च किया, जिन लोगों ने इनको इनकी ज़बान खोली, इनको समझाया और बाकायदा उनको सिखाया कि ये ऐसे मुसलमानों के दरमियान इंतशार पैदा करना है, तो छोटे मिर्जा साहब दरअसल गैर मुकल्लिदीन ही की दलाइल बयान करते हैं। तो असल में इनके पीछे भी गैर मुकल्लिदीन ही हैं इन मामलात में। आज मैं ये चाहूंगा कि आप इस मसले को
اچھے طریقے سے سنیں تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے، کیونکہ بہت زیادہ ساتھیوں نے اس حوالے سے سوالات کیے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ اس مسئلے کو خوب اچھی طرح بیان کر سکوں۔ اس مسئلے میں ائمہ مجتہدین کے درمیان اختلاف ہے۔ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت، جن کا سن پیدائش 80 ہجری ہے اور سن وصال 150 ہجری ہے، جو پہلی صدی ہجری میں پیدا ہوئے، صحابہ کرام کی زیارت کی، صحابہ کرام سے روایات بیان کی، آپ کی مسند دنیا پر موجود ہے، الحمدللہ ہم اسے پڑھاتے ہیں، ہمارے درس نظامی کے نصاب میں موجود ہے مسند ابی حنیفہ، جس کو بڑے بڑے محدثین نے نقل کیا، اس کے اندر وہ روایات موجود ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو بھی بیان کریں گے وقت آنے پر، کہ امام اعظم ابو حنیفہ ڈائریکٹ صحابی سے روایت کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور امام ابو حنیفہ کے درمیان صرف ایک صحابی کا فاصلہ ہوتا ہے، واسطہ ہوتا ہے، بعض روایتوں میں 2 واسطے ہیں، بعض روایتوں میں 3 واسطے ہیں۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ پہلی صدی ہجری کے شخصیت ہیں، عظیم تابعی ہیں اور خیر القرون کے بندے ہیں۔ یہ محدثین جو ہیں یہ بعد میں 3ری صدی میں کے لوگ ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ پہلی صدی ہجری کے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں گا، یہ سارا جو آپ کو نقشہ نظر آ رہا ہے، اس میں ہم نے یہ اپنی کتاب مسار نماز کے آخر میں یہ پورا ریکارڈ بتا دیا ہے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ پہلی صدی کو چھوڑ کر 3ری صدی میں جب جاتے ہیں تو مسئلہ وہاں سے خراب ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے ترتیب دیکھیں، امام اعظم ابو حنیفہ پہلی صدی ہجری کی شخصیت ہیں، صحابہ کرام کی زیارت کرنے والے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک گھوڑے کا گوشت مکروہ ہے، اور مکروہ بھی مکروہ تحریمی ہے، جو راجح قول ہے، اس پر میں دلائل آگے بیان کروں گا۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی دلیل سب سے پہلے قرآن پاک ہے۔ ناظرین کرام، امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا استدلال اور دلیل سب سے پہلے قرآن پاک ہے۔ غیر مقلدین نے اپنے جو بندے تیار کیے ہیں وہ کس طرح کیے ہیں وہ بھی ہم بتائیں گے، اور چھوٹے مرزا صاحب نے جو اپنے منہ بولے شاگرد تیار کیے ہیں، چند معاشرے میں یہ موجود لوگ ہیں، ان کا طریقہ کار یہ کہ یہ سب سے پہلے حدیث کی بات کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ مجھے اس بات کا تجربہ ہے، کئی لوگوں سے میں نے بات کی ہے کہ جب ہم قرآن پاک کی آیت پیش کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں حدیث بتائیں جی، یعنی مسلمان کے لیے سب سے بڑی کتاب اور سب سے بنیادی کتاب مسلمانوں کی قرآن پاک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ آپ کی بنیادی کتابیں کتنی ہیں، تو آپ نے صرف ایک کتاب لکھ کے بھیجی جس کو قرآن پاک کہتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، جو ہر قسم کی تبدیلی اور تحریف سے پاک ہے۔ قرآن پاک کے علاوہ جتنی بھی کتابیں ہیں وہ انسانوں کی کتابیں ہیں۔ انسانوں کی کتابیں علم سمجھنے میں مددگار ہو سکتی ہیں، وہ کسی بات کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، ان سے استفادہ کیا جائے گا، لیکن ان کو قرآن پاک کے مقابلے میں نہیں لایا جائے گا۔ تو سب سے پہلی دلیل قرآن پاک سے لینی چاہیے، اور امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا خاصہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے قرآن پاک سے استدلال فرماتے ہیں۔ آپ جتنے مسائل میں بھی ذکر کریں گے قرآن کریم کی آیت سے وہ استدلال کریں گے، پھر بعد میں وہ حدیث کی طرف آئیں گے، اور حدیث میں بھی پھر ان کی جو شرائط ہیں وہ سب سے زیادہ سخت ہیں۔ لیکن یہ لوگ جھوٹ بولتے ہوئے، کذب بیانی کرتے ہوئے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر زبان درازی کرتے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلیل قرآن کریم کی آیت کریمہ ہے، سورہ نحل آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینۃ ویخلق ما لا تعلمون، اور اسی نے گھوڑوں اور خچروں اور گدھوں کو پیدا کیا تاکہ تم ان پر سواری کر سکو، اور وہ تمہارے لیے باعث زینت بھی ہوں، اور وہ مزید ایسی بازینت سواریوں کو بھی پیدا فرمائے گا جنہیں تم آج نہیں جانتے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے گھوڑے، خچر اور گدھوں کو سواری کے طور پر ذکر فرمایا، زینت کے طور پر ذکر فرمایا، ان کا ذکر کھانے کے طور پر نہیں فرمایا۔ حالانکہ پچھلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 5 میں ارشاد فرمایا وَالْأَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ وَمَنَافِعُ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اسی نے تمہارے لیے چوپائے پیدا فرمائے، ان میں تمہارے لیے گرم لباس ہے اور دوسرے فوائد ہیں، ان میں سے بعض کو تم کھاتے بھی ہو۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں پہلے چوپایوں کا ذکر فرمایا کہ چوپائے جو ہیں وہ تمہارے لیے بنائے گئے ہیں کھانے کے لیے، اور گھوڑے، گدھے اور خچر کا ذکر سواری کے طور پر فرمایا۔ حالانکہ منافع میں ان میں پہلے جو ہے کھانا آتا ہے، کھانا پہلے ہوتا ہے، زینت وغیرہ یا سواریاں بعد میں۔ انسان کو اگر ترجیح دینی ہو کہ بھئی سواری پہلے ہونی چاہیے یا پیٹ پہلے بھرنا چاہیے، تو انسان کی ضرورت پہلے پیٹ بھرنا ہے، پہلے کھانا کھانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے پہلے اس نعمت کو ذکر کرتے ہوئے کہ ہم نے تمہارے لیے چوپائے بنائے ہیں، چوپایوں کو تمہارے لیے بنایا ہے، تو وہ بہیمۃ الانعام پیچھے بھی ذکر ہو چکا کہ ان میں کون سی چیزیں شامل ہیں۔ تو انعام جو ہیں یہ چوپائے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر فرمایا۔ تو گھوڑے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کھانے والی چیزوں میں ذکر ہی نہیں فرمایا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا ہے کہ گھوڑا کھانے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، گھوڑا
سواری کے لیے پیدا کیا گیا ہے، یہ اعلیٰ جہاد ہے، تو اسی لیے اس اعلیٰ جہاد کو جہاد کے طور پر استعمال کیا جائے، یہ زینت کے طور پر ہے، یہ سواری کے طور پر ہے، کھانے کے لیے اس کو استعمال نہیں کیا جائے گا۔ اب آتے ہیں قرآن پاک کے بعد ترتیب کے ساتھ حدیث شریف میں جو آپ کی دلیل ہے ایک ایک کر کے پیش کرتا ہوں۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن احادیث سے استدلال کیا، سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 3198، راوی حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، الفاظ ہیں ان خالد بن ولید قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن لحوم الخیل والبغال والحمیر۔ حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑے، خچر اور گدھے کے گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے گھوڑے، خچر اور گدھے کے گوشت کو کھانے سے منع فرمایا۔ اسی طرح سنن نسائی دونوں حدیث میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی راوی ہیں، انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا یحل اکل لحوم الخیل والبغال والحمیر۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا گھوڑے، خچر اور گدھے کا گوشت کھانا حلال نہیں ہے۔ اسی طرح اگلی روایت میں ان خالد ابن الولید ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن اکل لحوم الخیل والبغال والحمیر وکل ذی ناب من السباع۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا گھوڑے کا گوشت کھانے سے، خچر کا گوشت کھانے سے، گدھے کا گوشت کھانے سے اور درندوں کا گوشت کھانے سے۔ آپ نے دیکھا کہ یہ تین روایات میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، دو روایات میں منع کے الفاظ ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک روایت میں لا یحلو کے لفظ ہے، اور یہ اتنی واضح بات ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے منع فرما دیا۔ اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، یہ غیر مقلدین کا یہ طریقہ ہے کہ یہ کہتے ہیں جی پہلے تو اپنی روایت ہی کو نہیں ہے، آپ کے پاس دلیل ہی کو نہیں ہے، جب دلیل پیش کر دی جائے تو پھر یہ کہیں گے کہ جناب یہ ضعیف ہے جی۔ تو یہ ان کا طریقہ رہا ہے کہ اپنی مرضی کی روایات کو صحیح قرار دینا چاہے وہ ضعیف ہی ہو، اور اپنی مرضی کے خلاف، عقیدے کے خلاف، مسلمانوں کے حق میں جو روایت ہوگی اس کو یہ ضعیف قرار دے دیں گے۔ اور چھوٹے مرزا صاحب کے ساتھی تو وہ جن کو ضعیف کا مطلب بھی نہیں پتا، وہ بھی ضعیف حدیثوں کو ضعیف قرار دے رہے ہیں۔ لاہور کے ایک پبلک سیشن میں ایک بچے نے، میں نے اس کو حدیث پیش کی تو اس نے کہا کہ یہ ضعیف ہے، تو میں نے اسے کہا کہ کہاں لکھا ہوا ہے، تو اس نے کہا یہ ایپلیکیشن میں لکھا ہوا ہے، موبائل میں لکھا ہوا ہے۔ تو میں نے اسے کہا کہ میں کتاب پیش کر رہا ہوں، کتاب میں تو کہیں نہیں لکھا ہوا، اور آپ کہتے ہیں اپلیکیشن میں لکھا ہوا ہے۔ تو یہ لوگ انہوں نے تیار کیے ہیں جن کا مقصد صرف اور صرف معاشرے میں انتشار، افتراق کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ یہ روایات ہو گئیں۔ اب میں عرض کرتا ہوں کہ یہ روایات امام اعظم حنیفہ کی یہ دلیل ہے۔ امام اعظم حنیفہ پہلی صدی ہجری میں ہے، اور وہ لوگ جو اس روایت پہ حکم کر رہے ہیں وہ بہت بعد میں پیدا ہوئے، کوئی 200 سال بعد پیدا ہوا، کوئی 300 سال بعد پیدا ہوا، کوئی 400 سال بعد کا پیدا ہے، کوئی 1400 سال بعد کی پیدائش ہے۔ یہ آج کل کے جو نومولود محققین ہیں، امام اعظم حنیفہ جب اس سے استدلال فرما رہے ہیں تو بعد والے ذوف کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ اگلی روایت جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں، اس میں راوی مختلف ہیں۔ کتاب کا نام ہے الموجم الاوسط اور حدیث کا نمبر ہے 3704۔ راوی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں قال فحرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لحوم الحمر الانسیۃ ولحوم الخیل والبغال۔ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے گھریلو گدھے کے گوشت کو اور گھوڑے کے گوشت کو اور خچر کے گوشت کو حرام قرار دیا۔ آپ دیکھیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہ روایت کر رہے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حرام قرار دیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کر رہے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے منع فرمایا۔ اب ایک طرف یہ منع والی روایتیں ہیں اور دوسری طرف وہ روایات ہیں جن میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دی ہے، جو یہ دلیل بناتے ہیں۔ دونوں طرف روایات ہیں، تو اب ترجیح کیسے ہوگی؟ تو یہاں پہ یہ جو مولوی صاحب ہیں منڈی والے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ صاحب ہدایہ نے لکھا ہے ہدایہ شریف میں کہ یہ امام صاحب نے رجوع کر لیا تھا، امام اعظم حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے رجوع کر لیا تھا۔ اب یہاں پہ یہ بھی بات ظاہر ہوئی کہ یہ بیچارے اپنی مدرسوں میں ہماری کتابیں پڑھاتے ہیں، ہدایہ شریف بھی پڑھائی جاتی ہے، اصول الشاشی بھی پڑھائی جاتی ہے، ہماری کتابوں کے بغیر ان کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ چند مسئلے ہیں جن کو یہ روایتیں پیش کرتے ہیں، باقی ساری ہمارے ہی مسئلے پیش کرتے ہیں۔ لاکھوں کروڑوں مسائل عام پیش آتے ہیں، نئے پیش آتے ہیں، تو ہمارے اصولوں کے مطابق ہی فتویٰ دیتے ہیں، اسی کے مطابق بتاتے ہیں۔ اب آپ اس کلپ کو سنیں کہ جہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہدایہ میں لکھا ہوا ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اپنی وفات سے 3 دن پہلے گھوڑے کے فتوے سے رجوع کر لیا کہ گھوڑا حلال ہے۔ یہ الہدایہ کے اندر لکھا ہوا ہے، جو فقہ حنفی کی چھوٹی کی کتاب ہے۔ جناب ہدایہ ہماری کتاب ہے مولوی صاحب، ہم چونکہ احناف ہیں اور نسل در نسل احناف ہیں،
پہلی صدی ہجری سے آناف ہے. آپ جو تبدیل ہوئے ہیں, آپ کو عرصہ ہوا ہے آپ کو تبدیل ہوئے, تو ہدایہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہدایہ میں کیا لکھا ہوا ہے. صاحب ہدایہ کی عبارت میں پیش کر رہا ہوں. قال ولا يجوز اكل الحمر الاهليه والبغال لما روى خالد بن الوليد ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لحوم الخيل والبغال والحمر, وعن علي ان النبي صلى الله عليه وسلم اهدر المتعه وحرم لحوم الحمر الاهليه يوم خيبر. قال ويكره لحم الفرس عند ابي حنيفه رضي الله تعالى عنه وهو قول مالك وقال ابو يوسف ومحمد والشافعي لا بأس بأكله لحديث جابر رضي الله تعالى عنه انه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لحوم الحمر الاهليه واذن في لحوم الخيل يوم خيبر. ولابي حنيفه رضي الله تعالى عنه قوله تعالى والخيل والبغال لتركبوها وزينة خرج مخرج الامتنان والاكل من اعلى منافعها والحكيم لا يترك الامتنان باعلى النعم ويمتن بادناها ولانه آلة ارهاب العدو فيكره اكله احتراما له ولهذا يضرب له بسهم في الغنيمة ولان في اباحته تقليل آلة الجهاد. وحديث جابر معارض بحديث خالد والترجيع للمحرم. ثم قيل الكراهة عنده كراهة تحريم وقيل كراهة تنزيه والاول اصح. اور صاحب میں نے آپ کے سامنے یہ پوری عبارت پیش کی ہے جس میں صاحب دانے فرمایا کہ پالتو گدھے اور خچروں کا گوشت کھانا جائز نہیں, اس لیے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ نے گھوڑے, خچر اور گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا. اور حضرت مولا علی سے مروی ہے کہ آپ نے خیبر کے دن متع کو باطل کر دیا اور پالتو گدھوں کے گوشت کو حرام قرار دیا. پھر فرماتے ہیں کہ امام صاحب کے نزدیک گھوڑے کا گوشت مکروہ ہے اور یہی امام مالک کا بھی موقف ہے, لیکن امام ابو یوسف اور امام محمد اور امام شافعی فرماتے ہیں کہ گھوڑے کا گوشت کھانے میں کوئی حرج نہیں, کہ ان کی دلیل حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے. آپ نے خیبر کے دن پالتو گدھوں کے گوشت سے منع فرمایا اور گھوڑوں کے گوشت کی اجازت دی. امام صاحب کی دلیل اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینۃ, جو احسان جتلانے کے موقع سے وارد ہوا ہے اور کھانا اس کی اعلیٰ منفعت ہے. حکیم اعلیٰ نعمت سے احسان جتلانے کو ترک نہیں کرے گا کہ وہ ادنا نعمت سے اظہار احسان کرے, اس لیے کہ گھوڑا دشمن کو خوف زدہ کرنے کا آلہ ہے, لہذا اس کے احترام میں اس کا کھانا مکروہ ہوگا. اسی لیے مال غنیمت سے اس کا حصہ لگایا جاتا ہے, اور اس لیے بھی کہ اس کو جائز قرار دینے میں اعلی جہاد کی تکلیل ہے. اور صاحب دونوں طرف احادیث ہیں. صاحب ہدایہ کہتے ہیں کہ ایک طرف حدیث ہے جن میں منع ہے, دوسری طرف وہ روایات ہیں جن میں کھایا گیا ہے, بتایا گیا کہ اجازت کا ذکر ہے. تو اب اس صورت میں ترجیح کس کو ہوگی؟ تو فرماتے ہیں کہ جب حلال اور حرام کے درمیان ٹکراؤ ہوگا تو ترجیح حرام کو ہوگی, اس لیے کہتے ہیں کہ والترجیح للمحرم. پھر فرماتے ہیں ثم قیل الکراہۃ عنده کراہۃ تحریم وقیل کراہۃ تنزیہ والاول اصح. احناف کا اس میں اختلاف ہے کہ یہ گھوڑے کو جو امام صاحب نے مکروہ قرار دیا ہے وہ مکروہ تحریمی ہے یا مکروہ تنزیہی ہے. تو فرماتے ہیں پہلا صحیح ہے کہ مکروہ تحریمی ہے. اس بار میں آپ کو لگے ہاتھوں ہمارے بر صغیر کے امام, سب کانٹیننٹ کے امام, مسلمانوں کے بڑے امام امام احمد رضا خان, مسلمانوں کے بڑے امام, شیخ الاسلام والمسلمین, اعلی حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت امام اہل سنت امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی موقف پیش کر دوں کہ ان کے نزدیک یہ کیا ہے, ان کا کیا خیال ہے کہ وہ کیا فرماتے ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک ان کو رجوع ہوا ہے یا نہیں ہوا. تو یہ فتاوی رضویہ شریف جلد نمبر 20 صفحہ نمبر 310 پر جواب ارشاد فرما رہے ہیں کہ صاحبین کے نزدیک حلال ہے اور امام مکروہ فرماتے ہیں, یعنی امام اعظم حنیفہ فرماتے ہیں مکروہ ہے, اور قول امام پر فتویٰ ہوا کہ کراہت تنزیہی ہے یا تحریمی, اور اصح اور راجح کراہت تحریم ہے. یعنی امام صاحبین کے قول پر فتویٰ نہیں دیا جاتا احناف میں. ہم احناف ہیں, ہم زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ حنفی فقہا کیا کہتے ہیں. تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے قول پر فتویٰ ہے, اور کراہت میں بھی جو دو قول ہیں اس میں صحیح ترین یہ ہے کہ کراہت تحریمی مراد ہے. تو امام صاحب تو کبھی بھی اس کے قائل نہیں رہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا ہے یہ رجوع کر لیا گیا ہے, فقہ حنفی میں لکھا ہوا ہے. اور چھوٹے مرزا صاحب بھی اسی طرح کا دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ چھوٹے مرزا صاحب نے آپ سے ہی سیکھا ہے جو کچھ سیکھا ہے وہ مسلمانوں میں فساد کس طرح پیدا کرنا ہے. اب میں ناظرین کرام سے مخاطب ہوں کہ آپ نے دیکھا یہ سارا مقدمہ ہمارا سنا, روایات دونوں طرف ہیں, بعض روایتوں میں کہ حرام قرار دیا, منع فرما دیا, بعض میں کہ اجازت دی. اب دونوں طرح کی جب روایتیں جمع ہو جائیں تو قاعدہ کیا ہے؟ الاشباع والنظائر میں لکھا ہے اذا اجتمع الحلال
الحلال والحرام غلب الحرام، جب حلال اور حرام جمع ہو جائیں تو غالب حرام کو مانا جائے گا، یعنی حرام مانا جائے گا کہ حرام ہے اور بچا جائے گا۔ یہ جو قاعدہ کلیہ بیان کیا گیا ہے اس کے پیچھے اصل میں حدیث شریف ہے۔ حدیث شریف میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ بخاری شریف حدیث نمبر 2051 نمبر حدیث ہے، جس کے راوی حضرت سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ آپ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم الحلال بین والحرام بین وبینہما امور مشتبہۃ فمن ترک ما شبہ علیہ من الاسم۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا حلال بھی کھلا ہوا ہے اور حرام بھی ظاہر ہے، لیکن ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ چیزیں ہیں، کچھ مشکوک چیزیں ہیں، یعنی جن میں دونوں طرف دلائل ہیں۔ بس جو شخص ان چیزوں کو چھوڑے جن کے گناہ ہونے یا نہ ہونے میں شبہ ہے تو وہ ان چیزوں کو تو ضرور ہی چھوڑ دے گا جن کا گناہ ہونا ظاہر ہے، لیکن جو شخص شبہ کی چیزوں کو کرنے کی جرأت کرے گا تو وہ قریب ہے کہ ان گناہوں میں مبتلا ہو جائے جو بالکل واضح طور پر گناہ ہیں۔ لوگوں یاد رکھو، گناہ اللہ تعالیٰ کی چراگاہ ہے، جو چراگاہ کے ارد گرد چرے گا اس کا چراگاہ کے اندر چلا جانا غیر ممکن نہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے یہ حدیث شریف دیکھی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کچھ چیزیں واضح ہیں، حلال واضح ہے، حرام واضح ہے، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن میں شک ہے کہ حلال ہیں یا نہیں ہیں، پتہ نہیں حلال ہیں یا نہیں ہیں، جیسا کہ یہ گھوڑے والا معاملہ ہے۔ اس لیے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو سب سے زیادہ دنیا میں فالو کیا جاتا ہے، جو پہلی صدی ہجری کے امام ہیں، جو عظیم تابعی ہیں، جو صحابہ اکرام سے سیکھنے والے ہیں، ان کا موقف یہ ہے کہ اس سے بچنا ضروری ہے، یہ مکروہ تحریمی ہے۔ لہذا الحمدللہ مسلمانوں کی کثیر تعداد گھوڑا نہیں کھاتی۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا، دع ما یریبک الی ما لا یریبک، اس چیز کو چھوڑ دو جس میں شک ہو اور اس چیز کو پکڑو جس میں شک نہ ہو۔ لہذا یہ روایات جن میں منع کیا گیا ہے، حرام کا لفظ بولا گیا ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، ان روایات کو ترجیح ہے ان روایات پر جن میں کھانے کا ذکر ہے۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ احادیث ان احادیث کو منسوخ کر دیتی ہیں جن میں یہ ذکر تھا کہ پہلے کھایا جاتا تھا، کیونکہ یہ بات طے ہے کہ گدھا پہلے کھایا جاتا تھا۔ گدھے کا گوشت خیبر والے دن ہانڈیاں پکی ہوئی تھی تو ان کو گرا دیا گیا، تو گدھے کے ساتھ گھوڑے کا بھی کھایا جاتا تھا، تو منع جب کیا گیا تو یہ دونوں منع ہوئے، ساتھ میں خچر کا بھی منع ہوا، تو اس کے بعد امت نے اس کو کھانا چھوڑ دیا۔ جب منع فرما دیا تو کھانے کا ذکر پہلے تھا، منع والا بعد میں ہے، اور ہوتا بھی یہی ہے کہ پہلے کام ہوتا ہے اور بعد میں منع کیا جاتا ہے۔ پہلے گدھے کا گوشت کھایا جاتا تھا، گھوڑے کا گوشت کھایا جاتا تھا، اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرما دیا، اور صحابہ کرام اس کو روایت کر رہے ہیں کہ حضور نے منع قرار دے دیا، حرام قرار دے دیا۔ الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت اسی لیے ان چیزوں پر عمل کرتے ہیں۔ باقی اگر کوئی اس پر عمل نہیں کرتا، خواہش نفسانی پر چلتا ہے تو اس کی مرضی ہے۔ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ حرام یوں نہیں ہوتا کہ اپنی مرضی سے کر لیا جائے۔ بھائی آپ یہاں آج نئے پیدا ہوئے ہیں، آپ کا نیا عقیدہ ہے، آپ کی نئی نماز ہے، ہم پہلی صدی کے مسلمان ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی صدی ہجری میں، قرآن پاک پہلی صدی ہجری میں، صحابہ کرام پہلی صدی ہجری میں، امام ابو حنیفہ پہلی صدی ہجری میں، اور ہم بھی یہاں پہلی صدی ہجری سے مسلمان ہیں، 23 ہجری سے مسلمان ہیں، اور ہمارے مسلمان گھوڑا نہیں کھاتے، اسی لیے نہیں کھاتے۔ آپ جتنا زور مرضی لگا لیں، مسلمان گھوڑے کا گوشت نہیں کھائیں گے۔